बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल-फ़िक़्हुल मुयस्सर का दर्स चल रहा है। कल के सबक में मैंने अर्ज़ किया था कुर्बानी के फ़ज़ाइल और उसके कुछ मुतअल्लिक़ात के बारे में। आज कुर्बानी से मुतअल्लिक़ जो मसला ज़ेर बहस आ रहा है वो ये कि अला मन तजिबु अल उज़हिया, वो कौन सा शख्स है जिस पर कुर्बानी करना वाजिब है। क्योंकि कल के सबक में ये बात गुजरी थी, इमाम अबू हनीफ़ा रहमहुल्लाह और उस पर जो है अहनाफ का फतवा है। ये बता दीजिए फ़िक़्ह हनफिया का जो मुफ्ता बिही कौल है वो ये कि साहिब निसाब पर कुर्बानी करना वाजिब है। आज के सबक में उसी बात को तफसील के साथ बयान किया जाएगा कि वो कौन से लोग हैं जिन पर कुर्बानी करना वाजिब है और उन पर कुर्बानी वाजिब होने के कौन से शराइत और कौन से लवाजिमात हैं। फरमाते हैं अला मन तजिब अल उज़हिया, वो कौन शख्स है जिस पर कुर्बानी का करना, जिस पर कुर्बानी वाजिब हो जाती है। वो कौन शख्स है जिस पर कुर्बानी का हुक्म आयद हो जाता है। फरमाते हैं ला तजिब अल उज़हियत इल्ला अलल्लज़ी तूजद फीही अश्शुरूत अल आतिया, कुर्बानी का करना वाजिब नहीं होता है या कुर्बानी का हुक्म, कुर्बानी का अमल लाजिम नहीं होता है मगर उस शख्स पर जिसके अंदर कुछ आने वाली शराइत न पाई जाए। बअल्फाज़ दीगर यूँ कहा जाए कि कुछ शराइत आ रही है, कुछ लवाजिमात आ रहे हैं, जिस शख्स के अंदर ये सब शराइत बैक वक्त मौजूद हों उस शख्स पर कुर्बानी के दिनों में मखसूस जानवरों की कुर्बानी करना लाजिम और ज़रूरी है। फरमाते हैं पहली शर्त जो है किसी शख्स पर कुर्बानी का हुक्म मुतवज्जा जो होता है अन यकून मुस्लिमन, कि कुर्बानी करने वाला मुसलमान होना चाहिए, अहले ईमान और अहले दीन, दीन इस्लाम उसके अंदर होना चाहिए, एतिकादात उसके ठीक होने चाहिए, पूरे इस्लाम पर उसका इत्मीनान होना चाहिए, अकायदे हक़ पर उस पर यकीन होना चाहिए। फरमाते फला तजिबु अलल काफिर, लिहाजा कुर्बानी का अमल लाजिम नहीं होता है काफिर पर। अगर कोई काफिर हो, चाहे वो मुकम्मल काफिर हो या दीन के किसी ख़ास अकीदे का मुनकिर हो या दीन के किसी ख़ास अकीदे का कुछ गलत मतलब ले रहा हो, जिंदीक हो, मुर्तद हो, काफिर हो, बेदीन हो, वो लोग अगर कुर्बानी करना भी चाहे और आला से आला कीमती जानवरों को लेकर वो कुर्बान भी करना चाहे और कुर्बान कर भी ले तो अल्लाह के यहाँ वो कुर्बानी नहीं होगी, वो मुर्दार होगा, उसकी कोई अहमियत नहीं होगी। तो फरमाते हैं काफिर पर कुर्बानी वाजिब नहीं है, लेकिन वो फिर भी करे तो अल्लाह के यहाँ वो कबूल नहीं की जाएगी, क्योंकि कबूलियत का मदार किसी के ईमान पर होता है। जब उनके अंदर ईमान नहीं, उनके अंदर अकीदा नहीं, उनके अंदर इस्लाम नहीं, तो उनका यह अमल माशरती अमल और रिवाजी अमल तो कहलाया जा सकता है, लेकिन अल्लाह के यहाँ ये इबादत नहीं कहलाई जा सकती है। दूसरी शर्त और दूसरी लाजिम बात अन यकूना हुर्रन, कुर्बानी करने वाला जो है आज़ाद होना चाहिए, गुलाम नहीं, बांदी नहीं, लौंडी नहीं होनी चाहिए, आज़ाद होना चाहिए। तो फला तजिब अला रक़ीक, लिहाजा कुर्बानी करना गुलाम पर वाजिब नहीं है, क्योंकि गुलाम जो होता है ये किसी शख्स की मिल्कियत होती है। गुलाम गर्च इंसान ही होता है, मर्द की शक्ल में हो औरत की शक्ल में, मर्द हो तो गुलाम, औरत की शक्ल में तो बांदी। ये जिसकी मिल्कियत और जिसके कब्जे में है ये दोनों उसकी मिल्कियत है। अब ये गुलाम बांदी अपने इख्तियार से कुछ कमा भी ले तो उनका कमाया हुआ वो असल आका की मिल्कियत में दाखिल होगा। तो फरमाते जब इनकी मिल्कियत में कुछ है ही नहीं, कुर्बानी के लिए जो है इस्तिताअत शर्त है, मन कान लहू साअ वलम युज़ाहि, तो उस उसूल के तनाजुर में इन लोगों पर कुर्बानी करना वाजिब नहीं। लेकिन अगर ये कुर्बानी कर भी लें तो इस कुर्बानी का सवाब इनको पहुँचना है और पहुँच भी जाएगा। क्यों पहुँचेगा? इसलिए कि ये लोग मोमिनीन हैं। जो आज़ाद लोग मुसलमान होंगे उनके अंदर इस्लाम होगा, एतिकादत उनके ठीक होंगे, फिर वो कुर्बानी करेंगे तो कुर्बानी का सवाब तो उनको पहुंचना लाजिम और ज़रूरी है, क्योंकि माली इबादत के लिए भी ईमान और इस्लाम शर्त है। जब वो शर्त इनके अंदर मौजूद है तो कुर्बानी का सवाब इनको ज़रूर मिलना और हासिल होना है। तीसरी शर्त क्या है? अन यकूना मुकीमन, कुर्बानी करने वाला इकामत पजीर होना चाहिए, अपने माहौल में होना चाहिए,
اپنے گھریلو حدود میں ہونا چاہے۔ اگر کوئی شخص شرعی سفر میں موجود ہو، اپنے علاقے کی سرحد سے نکل کر کسی اور جگہ اس کا پروگرام ہو جہاں وہ 15 دن سے کم رہنے کے ارادے سے گھر سے نکل چکا ہے، یہ شخص مسلمان ہے، آزاد ہے، مالدار ہے، لیکن سفر کے ایام میں رہ کر اگر یہ قربانی نہ بھی کرنا چاہے تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہے۔ سفر کے ایام میں اس کے لیے شریعت نے رخصت کی گنجائش دے رکھی ہے، کرے تو بہتر، اس کو عزیمت کہیں گے، نہ کرے تو گناہ نہیں ہوگا، اس کو رخصت کہیں گے۔ تو کسی شخص کا مقیم ہونا قربانی کے لیے لازم اور ضروری ہے۔ اب اگر یہ مسافر ہے تو قربانی اس پر لازم نہیں ہے۔ فلا تجب علی المسافر، بس مسافر شرعی پر قربانی کرنا ضروری نہیں ہے۔ لیکن میں نے عرض کیا اگر یہ قربانی کر بھی لے تو کوئی گناہ نہیں ہوگا، اس کی ہوئی قربانی ادا ہو جائے گی، اس پر جو ثواب آنا ہے وہ ثواب اس کے حق میں قبول کیا جائے گا۔ چوتھی شرط کیا ہے؟ ان یکون موسرا، موسر کے معنی ہوتا ہے مالدار۔ قربانی کے نصاب میں مالداری کا معیار یہ ہوتا ہے ان 3 دنوں کے اندر جو ہے ایک بالغ شخص، ایک عاقل شخص، ایک مسلمان شخص، آزاد شخص، مقیم شخص کی ملکیت میں اتنا مال موجود ہو، چاہے وہ نقدن ہو یا جنسن، جس کی مالیت 612 گرام چاندی کے مالیت کے برابر ہوتا ہو۔ اگر اتنے وسائل، اتنے ذرائع، اتنے پیسے، اتنا روپیہ چاہے نقدن یا جنسن اس کی ملکیت میں داخل ہے تو یہ شخص جو ہے شرعاً صاحب نصاب کہلایا جا سکتا ہے۔ تو فرماتے ہیں ایسے شخص پر قربانی واجب ہے جس شخص کی ملکیت میں اتنا مال اور اتنی ملکیت اور اتنی مالیت موجود نہیں ہے۔ فلا تجب علی الفقیری، تو اس صورت میں اس فقیر اور نادار پر جو صاحب نصاب نہیں ہے اس پر قربانی کرنا واجب نہیں ہے۔ لیکن اگر غریب نے بھی قربانی کر دی تو وہ ضائع نہیں ہوگی، اس قربانی پر اس کو ثواب حاصل ہونا ہے، اس کو جو ہے امت کے اندر مستحقین کے درمیان اس کو خرچ کیا جا سکتا ہے۔ آگے فرماتے ولا یشترط فی وجوب الاضحیۃ ان یحول علی النصاب حول کامل، جیسے ہمارے یہاں جو ہے زکوٰۃ کا مسئلہ ہے، ایک شخص مثلا سمجھانے کے لیے 1 رمضان 1444 کے ہجری کے اندر جو ہے 1 رمضان میں صاحب نصاب ہوتا ہے، اگلے سال 1445 1 رمضان کے اندر اس کا سال مکمل ہو جاتا ہے۔ سال کے اول دن میں اور اگلے سال کے اس دن، ان 2 کناروں میں اگر اس کا نصاب برقرار ہے تو اس پر جو ہے زکوٰۃ واجب ہے۔ اگر نصاب ٹوٹ گیا ان 2 دنوں کے اندر تو مسئلہ اور ہے۔ لیکن قربانی کے واجب ہونے کے لیے ایک شخص پر سال کا گزرنا ضروری نہیں ہے، بس ان 3 دنوں کے اندر انسان کے یہاں نصاب موجود ہے۔ جیسے صدقہ فطر اس شخص پر واجب ہوتا ہے کہ عید الفطر کی اس رات کے اندر صبح کے وقت کے اندر رہ کر اگر اس شخص کی ملکیت میں اتنا مال موجود ہے جو 612.5 چاندی گرام کی مالیت کو پہنچ جاتے ہیں تو اس پر صدقہ فطر واجب ہے۔ ایسے ہی ان 3 دنوں کے اندر جس کی مالیت اس نصاب کو پہنچتا ہو تو اس شخص پر جو ہے قربانی کرنا واجب ہے۔ اس کے مال پر اور اس کی آمدن پر اور اس کے ذرائع اور وسائل اور اسباب پر سال کا گزرنا ضروری نہیں ہے، جیسے زکوٰۃ کے اندر یہ معاملہ ہوتا ہے۔ بل تجب الاضحیۃ اذا کان المسلم مالکا، بلکہ قربانی واجب ہوگی جب مسلمان مالک ہو، لمقدار نصابی، نصاب کی مقدار کا، یوم الاضحیٰ قربانی کے دنوں میں، فاضلا عن حاجتہ الاصلیہ، ان ضروریات زندگی کے علاوہ جس پر اس کی زندگی جو ہے موقوف ہے، کھانے پینے کے لیے، پہننے کے لیے، رہنے کے لیے، سہنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے وہ انسان کی ضروریات زندگی کہلاتی ہے۔ ان چیزوں کے علاوہ جو بھی چیزیں ہیں جو انسان کے استعمال میں نہیں ہیں، تو یا جن چیزوں کو انسان نے تجارت کی نیت سے گھر میں رکھا ہوا ہے، یا اسی طریقے سے وہ پراپرٹی اور جو انسان کے عموماً یا تو استعمال میں نہیں ہے، جو یا اپنی ضرورت سے زیادہ ہے، ان چیزوں کو جوڑ کر جو ان کی جو مالیت بنتی ہے، اگر وہ 612 گرام چاندی کی مالیت کو پہنچتی ہے تو اس شخص پر جو قربانی واجب ہے۔ اگر ان چیزوں کو نکال دیا جائے تو اس کے بعد جو باقی مال بچتا ہے وہ ضروریات زندگی کا والا مال بچتا ہے، اس کو جو ہے حساب کے اندر نہیں جوڑا جا سکتا ہے۔ تو یہ مسئلہ ہے قربانی کن شخصوں پر، کن قسم کے لوگوں پر واجب ہوتی ہے، یعنی کہ یہی تو سوال آیا نا، قربانی کس پر واجب ہے؟ تو فرماتے ہیں قربانی کے واجب ہونے کے لیے ضروری ہے یہ شخص جو ہے مسلمان ہو، آزاد ہو، اقامت پذیر ہو، اور اسی طریقے سے جو ہے یہ شخص مالدار ہو، اور 2 شرائط کا اضافہ کیا جاتا ہے، یہ عاقل ہو اور بالغ ہو۔
ان 6 شرائط کے ہوتے ہوئے جس شخص کے اندر جو ہے یہ تمام شرائط بیک وقت موجود ہے اس شخص پر قربانی کرنا واجب ہے۔ اگر کسی شخص کے اندر تمام صفات موجود ہے، اسلام نہیں ہے، تو قربانی واجب نہیں ہے۔ اسلام موجود ہے، تمام صفات موجود ہے لیکن آزاد نہیں ہے، غلام ہے، تو قربانی واجب نہیں ہے۔ مسلمان ہے، آزاد ہے، مقیم ہے، مالدار ہے، عاقل ہے پر بالغ نہیں ہے، تو قربانی واجب نہیں ہے۔ مسلمان ہے، آزاد ہے، مقیم ہے، مالدار ہے اور اسی طریقے سے بالغ ہے لیکن بے وقوف ہے، پاگل ہے، تو قربانی واجب نہیں۔ کسی ایک شرط کے چھوٹنے سے اس شخص پر قربانی واجب نہیں ہوگی۔ اللہ ہمیں مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔